اپنے ایوان سے خوش الحان ثنا خان کو دعوت دینے جا رہا ہوں, جن کے لیے بار بار کہا بھی جا رہا ہے, حافظ محمد مبشر علی قادری صاحب. لیکن ان سے قبل تین سے چار حد پانچ منٹ مجھے آپ کے لینے ہیں, اگر اجازت ہے تو محبت کے ساتھ کہہ دیجیے سبحان اللہ, اور بلند آواز کے ساتھ کہیے سبحان اللہ. رانجھا ساؤنڈ سسٹم ماشاءاللہ جتنی تعریف سنی تھی اس سے بہت بڑھ گیا ہے. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. مدینہ پاک کی حاضری کے حوالے سے ہی پروگرام کا انعقاد ہے, اور وہی ذکر ابھی آپ سن رہے تھے, خوش ہو رہے تھے. پنجابی ربائی پیش کر رہا ہوں اس کے ساتھ ایک ربائی کا ٹکڑا, اور اعلیٰ حضرت کے کلام میں مبشر بھائی کو مائک دے دوں گا کہ ایویں یار اروڑیاں پھولنا اے ہیرا سدا خزینے چوں لبد آئے, ایویں یار اروڑیاں پھولنا اے ہیرا سدا خزینے چوں لبد آئے, سدا لج پال ہی لجا پال دے نے پیار کدو کمینے چوں لبد آئے, سدا لج پال ہی لجا پال دے نے پیار کدو کمینے چوں لبد آئے, تے آجا درد دی ایک دکان دساں, آجا درد دی ایک دکان دساں, درد عاشق دے سینے چوں لبد آئے, ناصر ایویں نہیں کملے ہوئے لوکی اے جو وی لبے مدینے چوں لبد آئے, ناصر ایویں نہیں کملے ہوئے لوکی جو وی لبے مدینے چوں لبد آئے, کہ کدا پار ساڈو سفینو نہ تھیندو, کدا پار ساڈو سفینو نہ تھیندو, ملہ جے محمد نگینو نہ تھیندو, کدا پار ساڈو سفینو نہ تھیندو, ملہ جے محمد نگینو نہ تھیندو, کوئی شہر تھیندو نہ دنیا تے ناصر جے دھرتی دے اتے مدینو نہ تھیندو, کوئی شہر تھیندو نہ دنیا تے ناصر. بے فکر رہے, میرا وقت انشاءاللہ بڑھے گا نہیں, حسب وعدہ دو ربائیاں مکمل. اعلیٰ حضرت کا کلام جو بچے بچے کو آتا ہے کہ سب سے اولا و اعلیٰ, مل کے ذرا ہاتھ اٹھا کے, چادروں سے ہاتھ نکال کے, بزرگ نہیں علماء نہیں بیمار نہیں جوان, ذرا ہاتھ اٹھا کے بولیں گے سب سے اولا و اعلیٰ, سب سے اولا و اعلیٰ, سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی. گرامی قدر آپ کا یہ کلام سننے کا جذبہ دیکھ کے دل خوش ہو رہا ہے. کلام سید اعلیٰ حضرت کا ہے, تضمین پیر سید نصیر الدین نصیر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی ہے. دو سے تین حد چار بند پڑھوں گا, مائک مبشر بھائی کو دوں گا. پیر صاحب لکھتے ہیں, تیرگی میں اجالا ہمارا نبی, تیرگی میں اجالا, تیرگی میں اجالا روشنی کا حوالہ, غیب داں کملی والا سب سے اولا و اعلیٰ, سب سے بالا او والا, سب سے بالا او والا, بحر غم میں کنارا, بحر غم میں کنارا, بحر غم میں کنارا, توجہ, بحر غم میں کنارا, بحر غم میں کنارا, اپنے نبی کو پکاریے بولیے ہمارا نبی, بحر غم میں کنارا, چشم عالم کا تارا, آمینہ کا دلارا, اپنے مولا کا پیارا, دونوں عالم کا دولہا, دونوں عالم کا دولہا. وقت کی کمی کے پیش نظر صرف آپ سنتے رہیے کہ اللہ اللہ وہ امی استاد کل, مچ گیا جس کی بیست پہ مکے میں گل, رہبرے انس و جام انتہائے سبل, خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, اور رسولوں میں اعلیٰ ہمارا نبی, جس کے اذکار کی ہے سجی محفلیں, دم قدم جس کے دم سے ہے سب رونقے, بزم کونین میں جس کی ہے تابشیں, بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے, شمع لے کر وہ آیا ہمارا نبی, جیسے مہر سما ایک ہے ویسے ہی, جیسے باب عطا ایک ہے ویسے ہی, جیسے روز جزا ایک ہے ویسے ہی, جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی, ان کا ان کا تمہارا ہمارا نبی, ان کا ان کا تمہارا ہمارا نبی, زندگی کتنے موتی پیروتی رہی, زندگی کتنے موتی پیروتی رہی, خود میں رنگے تغیر سموتی رہی, بیج کیا کیا تنو کے یہ بوتی رہی, کرنو بدلی بیج کیا کیا تنو کے یہ بوتی رہی, کرنو بدلی رسولوں کی ہوتی رہی, چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی. مقتا سے قبل آخری شیر, کہ در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے, بھیک لینے مدینے چلے جائیے, در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے. ہمارا عقیدہ ہے, جو کھاتے ہیں مدینے والے کا صدقہ کھاتے ہیں, جو پیتے ہیں مدینے والے کا صدقہ پیتے ہیں. اپنا عقیدہ کھل کے پڑھنا ہے, کھل کے سننا ہے,
दोनों हाथ उठा के कहिए जरा सुभान अल्लाह। दर पे गैरों के जहमत न फरमाइए, भीख लेने मदीने चले जाइए, कोई देता है तो सामने लाइए, कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा, देने वाला है सच्चा हमारा नबी, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। गिरामी कदर आइए अपने ईमान।